الحمدللہ والصلاة والسلام الب سید المرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ عز و جل فرض علوم کے ہمارے تیس سلسلے ہو چکے ہیں آج یہ تیسوں سلسلہ ہے اور آج کا موضوع ہے اولاد کے حقوق جو والدین پر لازم ہیں جیسا کہ پچھلے درس میں ذکر ہوا تھا زوجین کے حقوق کہ شوہر کے بیوی بی پر اور بیوی بی کے شوہر پر کیا کیا حقوق ہیں وہ کچھ تفصیل سے اور پھر گن کر چار چار جو لازمی حقوق شوہر کے بیوی بی پر اور بیوی بی کے شوہر پر ہیں وہ بیان کیے گئے تھے آج بیان ہوں گے اولاد کے حقوق جو والدین پر لازم ہیں یاد رکھیے کہ حقوق سے مراد وہی چیزیں ہیں جو اس کی ذمہ داری ہیں یعنی وہ نبھانا وہ پورے کرنا وہ اس پر ضروری ہیں اگر وہ نہیں نبھائے گا وہ ادا نہیں کرے گا حقوق وہ حقوق اگر نہیں دے گا تو گناہ گار ہوگا اور اس کا حکم قرآن میں یا حدیث میں یا کہیں نہ کہیں کسی روایت میں وہ ثابت ہے تو اس اعتبار سے اولاد کے حقوق کتابوں میں جو ذکر کیے گئے ہیں ان کی تفصیل تو بہت زیادہ ہے لیکن جو ضروری اور اہم ترین ہیں جن کا علم رکھنا ہم سب کے لیے ضروری ہے انشاءاللہ وہ احادیث کی روشنی میں بیان کیے جائے گی اولاً یاد رکھیے کہ اولاد کا حق ماں باپ پر اولاد کی پیدائش سے پہلے شروع ہو جاتا ہے حتیٰ کہ پیدائش اولاد کی نکاح بلکہ نکاح سے پہلے ہی اولاد کا حق لازم ہے آپ سوچیں گے کہ نکاح سے پہلے کیسے اولاد پیدا ہونے سے پہلے کیسے جی ہاں علماء نے یہ لکھا ہے کہ باقاعدہ مرد پر اولاد کا یہ حق ہے کہ وہ ایسی جگہ نکاح کرے کہ جہاں وہ نکاح کرے تو وہ عورت اس کی اولاد کی صحیح تربیت کر سکے یہ اس کی اولاد کا وہ بنیادی پہلا حق ہے کہ جو اولاد کی پیدائش بلکہ مرد کے آدمی کے نکاح سے بھی پہلے اس اولاد کا اس پر لازم ہوتا ہے اس لیے جو لوگ ایسی جگہوں پر نکاح کرتے ہیں کہ جو نکاح کے بعد ظاہر ہے کہ عورت اولاد ہونے کے بعد پرورش کر ہی نہیں سکتی بچوں کی یعنی وہ نہ دین کا علم رکھتی ہے نہ اسے شوق ہے نہ اسے دلچسپی ہے اور حتیٰ کے بعض تو ایسی خواتین بھی ہیں کہ وہ نہ ضرورت سمجھتے ہیں کہ بھائی ہمیں دین سے کیا لگاؤ یا ہمیں کیا کرنا اپنے اولاد کو دین سکھا کر وہ تو یہ کہتے ہیں کہ ہم تو ماڈرن دنیا میں جی رہے ہیں پر فتن دور ہے اپنے بچوں کو ہم نے دین سکھا کر کیا کرنا ہے ہم نے تو اپنے بچوں کو دنیا دار بنانا ہے مال کمانا سکھانا ہے یا وقت کے حساب سے دنیا کے ساتھ چلنا سکھانا ہے تو یہ ذہن جن کا جن خواتین کا ہو تو ایسی جگہوں پر مرد کا شادی کرنا کہ جس کے بعد وہ اچھی طرح پھر اسے معلوم ہو جاتا ہے کہ جب اس کی اولاد اس عورت کی وجہ سے بگڑ جاتی ہے کیونکہ یاد رکھیے کہ ماں عورت وہ بنیادی ہستی ہے یعنی وہ مدرسہ ہے پہلا بچے کے لیے کہ جس کے ذریعے اولاد کی اصل تربیت ہوتی ہے باپ تو کمانے کے لیے نکلتا ہے بچہ ماں کی گود میں ہی اکثر وقت گزارتا ہے اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے متعلق یہ روایت بھی بیان کی جاتی ہے کہ ماں کی گود یہ بچہ بچے کا یہ پہلے پہلا مدرسہ ہے اس لیے کہا گیا کہ اطلب العلم من المہدی الاحدی کہ جھولے سے لے کر قبر تک علم حاصل کرو تو ماں کی گود یہ مدرسہ ہے اور ماہرین اب بھی یہی کہتے ہیں کہ اگر گھر کی عورت اچھی ہوگی تو اولاد نیک ہوگی اگر عورت اچھی نہیں ہوگی تو پھر اولاد کا اچھا ہونا بہت مشکل ہے اس لیے کسی انگریز نے بھی یہ کہا کہ وہ یہ کہتا ہے اپنے معاشرے کو کہ تم مجھے اچھی مائیں دے دو میں تمہیں اچھا معاشرہ دے دوں گا اس لیے یہ بھی کہا گیا ہے کہ جب دین باپ تک پہنچتا ہے تو گھر دین کی چوکھٹ تک جو دین ہے وہ گھر کی چوکھٹ تک پہنچتا ہے جب باپ دیندار ہو باپ کو دین آتا ہو تو دین گھر کی چوکھٹ تک رہتا ہے اور اگر ماں دیندار ہو تو کہا گیا کہ پھر دین نسلوں تک جاتا ہے اس لیے ماں کا بڑا بنیادی کردار ہے اور یہی بچے کا پہلا حق ہے تو آج کل جو ہے وہ نکاح کے لیے ایسا رشتہ تلاش کیا جاتا ہے کہ جو فیشنیبل ہو اس کو پولر کا کام آتا ہو یا اس کو دنیاوی تعلیم پڑھی لکھی ہو خوبصورت ہو مالدار ہو قد لمبا ہو اچھا خاندان ہو اور بزنس ہو یہ یہ چیزیں دیکھی جاتی ہیں عورت کے اندر سب سے پہلے دینداری دیکھنی چاہیے تو جہاں یہ نکاح کے معاملات میں اس کا تعلق ہے وہیں اس کا اولاد کے معاملات میں بھی تعلق ہے کہ یہ اولاد کا پہلا حق ہے کہ مرد ایسی جگہ نکاح کرے کہ جو عورت اس کی اولاد کی اچھی پرورش کر سکے یہ پہلا حق ہے دوسرے نمبر پر اولاد کا والدین پر یہ حق ہے کہ وہ اس کا اچھا نام رکھیں اچھا نام رکھنا یہ باپ پر لازم ہے یعنی باپ کا یہ حق ہے کہ وہ اپنی اولاد کا اچھا نام رکھے آج کل نام کے اعتبار سے بھی جو خرافات ہیں وہ آپ کے علم میں ہوں شاید کہ بس لوگ یہ تو سوچتے ہیں کہ ہم اچھا نام ڈھونڈ لیں اور اچھا نام رکھ لیں چاہتے بھی ہیں لوگ لیکن وہ اس معاملے میں بھی بسا اوقات غلطی کر جاتے ہیں اور ایسے نام رکھ جاتے ہیں اچھے نام رکھنے کے چکر میں کہ جس کی وجہ سے وہ نام بظاہر اچھا ہوتا ہے لیکن اس کی حقیقت بہت زیادہ بری ہوتی ہے جیسے کوئی قرآن سے نام نکالتا ہے اب قرآن کریم میں تو جانوروں کا بھی ذکر ہے گدھے کا ذکر ہے اب قرآن میں حمار کا لفظ آیا ہے اب کوئی اپنی اولاد کا نام رکھ لے حمار اس کا معنی تو ہے گدھا اب وہ تو یہ کہے گا کہ میں نے قرآن سے نام رکھا ہے حالانکہ وہ اس کا معنی تو غلط ہے اسی طرح آج کل جس طرح بہت سارے نام نئے نئے نام رکھے جاتے ہیں تو ان ناموں کے بھی معنی بہت غلط ہوتے ہیں جن کی وجہ سے وہ نام رکھنا ہی جائز نہیں ہوتا لیکن باپ جو ہے وہ یا ماں نئے نئے ناموں کے معاملے میں اس اس دوڑ میں آگے شامل ہونے کے لیے کہ میں ایسا نام رکھوں جو خاندان میں کسی کا نہ ہو جو پورے جو ہے وہ آج کل یعنی کسی نے سنا ہی نہ ہو یا کسی ایکٹر یا کسی کھلاڑی کے یا کسی فنکار کے نام پر جو ہے وہ نام رکھنے کی کوشش کی جاتی ہے یاد رکھیے کہ ایسے نام کہ جن کا معنی نہ صحیح ہو وہ رکھنا ہی جائز نہیں ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو برے نام والے جو نام جو برے معنی والے نام ہوا کرتے تھے ان ناموں کو بدل دیا کرتے تھے تو اس لیے ہمارے صحابہ صحابیات کے بزرگوں کے اسلاف کے انبیاء کے ایسے, ایسے ایسے اچھے اچھے نام موجود ہیں کہ جن پر نام اپنی اولاد کا رکھنا چاہیے اور یہی اولاد کا حق ہے دوسرے نمبر پر کہ اولاد کا اچھا نام رکھنا یہ باپ کی ذمہ داری ہے اس سلسلے میں علماء کی رہنمائی لے لی جائے اور اس اس معاملے میں رہنمائی کے ساتھ ساتھ پھر جو وہ رہنمائی دیں اس پر عمل بھی کریں ورنہ پہلے سے اپنی خواہش بنا لی جاتی ہے کہ ہم نے تو یہ رکھنا ہے بس برائے نام پوچھتے ہیں کہ ہم نے یہ نام رکھنا ہے تو یہ یہ تین چار نام ہیں اس میں سے کون سا رکھ لیں اگر کسی عالم دین نے بتایا کہ یہ رکھ لو تو وہ کہتے ہیں نہیں ہم تو یہ رکھنا چاہ رہے ہیں تو وہ مجبور ہو کر یہ کہہ دیتا ہے کہ اچھا بھائی جب آپ نے پہلے خود سوچ رکھا ہے کہ یہی رکھنا ہے تو پھر پوچھنے کی کیا ضرورت تھی وہی رکھ لو پھر تو پوچھتے ہیں تو پوچھنے کا معنی یہی ہوتا ہے کہ پھر جو وہ کہے اسی کے مطابق نام رکھا جائے تاکہ اس نام کے معنی کے اعتبار سے اس کا وہ بتانا بھی مفید ہو اور آپ کے نام رکھنے کا فائدہ بھی ہو اس وجہ سے, اس وجہ سے اچھا نام رکھنا یہ باپ کی ذمہ داری ہے یہ چونکہ ایک الگ موضوع ہے کہ پھر نام کون سا رکھ سکتے ہیں کون سا نہیں رکھ سکتے اس کے متعلق بڑی تفصیل ہے اس کے متعلق دعوت اسلامی کے اشاعتی ادارے مقتبۃ المدینہ سے ایک کتاب ہے نام رکھنے کے احکام وہ بھی آپ پڑھ سکتے ہیں اس میں بڑی تفصیل سے جو ہے وہ نام رکھنے کے احکام بیان کیے گئے ہیں تیسرے نمبر پر جو اولاد کا والدین پر حق بنتا ہے لازمی طور پر وہ یہ کہ اس کے پہننے اوڑھنے کا اور اس کے کھانے پینے کا اور اس کے رہنے کا یہ انتظام رکھنا کرنا یہ والدین کی اولاد کے لیے ذمہ داری ہے یعنی ان کو بھوک کے وقت کھلانا اور ان کو جب ضرورت ہو کپڑے پہننے کی تو ان کو پہنانا اور ان کو رہنے کے لیے جگہ فراہم کرنا یہ اولاد کی ذمہ داری والدین کی ذمہ داری ہے اولاد کے لیے ان پر یہ حق ہے بعض ایسے بھی لوگ ہیں کہ جو اپنے والد اپنی اولاد کے کھانے پینے کی بھی پرواہ نہیں کرتے یعنی بس اگر کما رہے ہیں تو کمانے بھی احتیاط یہ نہیں کرتے کہ وہ حلال کما رہے ہیں یا حرام کما رہے ہیں کیونکہ پھر وہ حرام کما کر جب اپنی اولاد کا پیٹ پالتے ہیں تو یاد رکھیے کہ اس کے متعلق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ جو گوشت حرام سے پلا بڑھا ہو وہ گوشت جہنم کے زیادہ لائق ہے یعنی وہ جہنم کی آگ میں جائے گا تو وہ لوگ سوچ لیں جو اپنے بیوی بچوں کو حرام کھلاتے ہیں تو یہ گویا کہ وہ اپنی اولاد کا اور اپنی بیوی کا حق مارتے ہیں مرد پر حلال کما کر کھلانا یہ اس کی ذمہ داری ہے اسی طرح جو حلال کمائی کرے گا ظاہر ہے اسی سے وہ کھلائے گا اسی سے اس کو پہنائے گا کپڑے خرید کر اور اسی سے اس کے لیے گھر بنائے گا لوگ جو ہے وہ کمانے میں بسا اوقات حرام کما جاتا ہیں اور حرام جھوٹ بول کر کماتے ہیں اور بہت سارے طریقے ہیں حرام کمانے کے جس طریقے سے وہ کماتا ہے جھوٹ بول کر یا دھوکہ دے کر یا ملاوٹ کر کے وہ اس کو پتہ ہے کمانے والے کو کہ اس نے کہاں ڈنڈی ماری کہاں اس نے جو ہے وہ حرام کمایا تو اگر وہ اولاد کے پیٹ میں حرام ڈالتا ہے تو جہاں پھر اولاد سے یہ شکایت کرتے ہیں والدین کہ میری اولاد تو نافرمان ہو گئی ہے میری اولاد تو جو ہے وہ میں میرا کہنا نہیں مانتی علما لکھتے ہیں کہ اس کی ایک وجہ یہ بھی ہوتی ہے ہو سکتی ہے کہ کہیں نہ کہیں وہ اپنی اولاد کو حرام کھلاتا رہا اور حرام کھلانے کا پھر یہی نتیجہ ہوتا ہے کہ بس اوقات اولاد نافرمان ہوتی ہے تو اس لیے اس کو حلال کھلانا یہ اولاد کی ذمہ داری ہے والدین کی ذمہ داری ہے اولاد پر یہ حق ہے یوں <تصفح> ہی والدین کے لیے یہ بھی حق ہے اولاد کے لیے کہ وہ اس کو حلال کھلانے کے ساتھ ساتھ اچھا نام رکھنے کے ساتھ ساتھ اچھی جگہ نکاح کرنے کے ساتھ ساتھ اس, اس کے لیے اچھی تربیت کا اچھی تعلیم کا اہتمام کریں اس کے متعلق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بڑی تفصیل سے احکام بیان فرمائے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص والد کا اپنی اولاد کو اس سے بڑھ کر کوئی عطیہ نہیں ہے کہ وہ اسے اچھے آداب سکھائے والد کا اپنی اولاد کے لیے اس سے بڑھ کر اور کوئی اچھا عطیہ نہیں ہے کہ وہ اپنی اولاد کو اچھے آداب سکھائے اچھے آداب سکھانے کا مطلب یہ ہوا کہ اچھی تعلیم و تربیت کا وہ اہتمام کرے اول تو خود والد کی اور پھر والد کے ساتھ ساتھ والدہ کی یعنی اس بچے کے ماں باپ کی یہ ذمہ داری ہے ان ماں باپ پر یہ حق ہے اولاد کے لیے کہ وہ ان کو اچھی تعلیم و تربیت دیں خود دے سکتے ہوں تو خود دیں ورنہ دلوائیں سب سے یعنی حدیث میں یہ بیان کیا گیا ہے کہ والدین کا یہ حق ہے کہ وہ دیں اب جہاں ماں باپ کو آج خود نہیں اچھے حقوق کا پتہ اچھے آداب کا نہیں پتہ کہ انہیں کھانے کے آداب نہیں پتا کہ کھانا کھانا کس طرح سنت ہے یا کس طرح کھانے کا ادب ہے یعنی بچے جب کھانا کھا رہے ہیں تو پورے تھال میں یا پورے برتن میں ادھر ادھر, ادھر ہاتھ مار رہے ہیں یہ اچھا ادب نہیں ہے ایسے ہی وہ پورے ہاتھ کی پانچوں انگلیوں سے کھا رہے ہیں جب منہ سے چبا رہے ہیں تو بس گٹک رہے ہیں یا منہ میں ڈال رہے ہیں تو چپ چپ کی آواز آ رہی ہے یہ صرف کھانے کے حساب سے بات کر رہا ہوں پھر بیٹھے ہیں تو ان کو بی... پالتی مار کر بیٹھے ہیں لگا کر بیٹھے ہیں لیٹ کر کھانا کھا رہے ہیں اور آج کل جس طرح موبائل اور ٹی وی کا دور ہے تو لوگ جو, جو ہے وہ گھروں میں بچوں کو کھانا کھلاتے ہوئے ذرا بھی یہ بھی نہیں سکھاتے کہ بیٹا کھانا کھانے کا ادب یہ ہے کہ تم کھانا کھاتے ہوئے کم از کم اس کے احترام میں صحیح طریقے سے بیٹھ تو جاؤ اور کھانا کھاتے ہوئے دھیان زیادہ تر دوسری چیزوں پر ہوتا ہے کھانے پر دھیان کم ہوتا ہے تو یہ بھی کھانے کی بے ادبی ہے اور پھر اس کے علاوہ جب کھانا کھاتے ہیں تو کھانا کھاتے ہوئے ظاہر سی بات ہے کھانا کھانے سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا کھانا کھاتے ہوئے ہر کلمے پر یا نورو پڑھنا یا کھانا کھاتے ہوئے ہر اللہ کا ذکر کرنا کھانے کے بعد ہاتھ دھونا کھانے سے پہلے ہاتھ دھونا کھانے کے بعد کی دعا پڑھنا یہ صرف کھانے کے آداب ہیں جو ماں باپ ان پر خود عمل نہیں کرتے اور جب ماں باپ کو یہ نہیں معلوم ہوتے تو وہ ظاہر اولاد کو بھی نہیں سکھاتے یا معلوم ہوتے ہیں لیکن سکھاتے نہیں ہیں اولاد کو دے دیا کھانا جس طرح جس طرح مرضی کھائیں ایسے ہی ان کو استنجا کے آداب کہ واش روم میں جانا ہے تو واش روم میں جانے کے جو ان کو آداب سکھانے چاہیے کہ پانی کس طرح استعمال کرنا ہے یا پانی جو ہے وہ اس حاجت پوری کرنے کے بعد بہانا ہے گندگی کو بہا کر آنا ہے اور پھر جس طرح پاکی حاصل کرنی ہے وہ تمام آداب یعنی میں سمجھتا ہوں کہ بچے خود ہی خود سیکھ رہے ہوتے ہیں بہت کم ایسا ہوتا ہے کہ بچپن میں بس اس کو سکھا دیے تو سکھا دیے اس کے بڑے ہونے کے بعد خاص طور پر لڑکے کے والد پر یہ ضروری ہے کہ وہ اس کو بلوغت کے احکام سکھائے کیونکہ ظاہر ہے باپ جب اس آ... ان چیزوں سے گزرا ہے جو اس پر بلوغ کے دوران طاری ہوتے ہیں وہ احکام تو باپ ہی اس کو صحیح طریقے سے بیٹھ کر ادب سے نہیں سکھائے گا تو مجھے بتائیے پھر کوئی اور سکھا سکتا ہے اتنے ادب سے جس طرح باپ سکھائے گا شاید ہی کوئی سکھائے اور اگر استاد سے وہ سیکھے گا تو استاد کے پاس بھی چونکہ دیگر طلباء ہوتے ہیں تو وہ دیگر طلباء کی موجود جدگی میں اس طرح پھر بھی وہ نہیں سیکھ سکے گا جس طرح وہ باپ کے ساتھ بیٹھ کر سیکھے گا اور باپ اس کو سکھائے گا تو اس کو وہ بتائے کہ یہ ناپاکی ہے اس ناپاکی سے اس طرح بچنا ہے اس ناپاکی سے یہ ہو جاتا ہے وغیرہ وغیرہ اس سلسلے میں علماء کی رہنمائی لے اسی طرح ماں پر بچیوں کو سکھانا لازم ہے کہ جب ان کی بچیاں بلوغت کی طرف آئیں جب اس وقت وہ مراحقہ یہ ایک اصطلاح ہے مراحق یا مراحقہ یہ نیا لفظ ہو شاید آپ کے لیے کہ جو قریب بلوغت ہو ابھی بالغ نہ ہوا ہو یا نہ ہوئی ہو اس سے پہلے جب اس طرح آواز بھاری ہونا شروع ہوتی ہے لڑکوں کی یا اس طرح خواتین میں دوسرے ایسی نشانیاں ظاہر ہوتی ہیں تو جو ان کے بلوغت کی طرف اشارہ کرتی ہیں تو یہ چیزیں والدین کو پہلے سے ہی بھانپنی چاہیے اور ان کو اپنی اولاد کو بٹھا کر بڑے اچھے انداز سے ادب کے ساتھ ان کو بڑی شرم کے ساتھ ان کو بیٹھ کر سکھانے چاہیے حیا کے ساتھ حیا کا درس دیتے ہوئے کہ بیٹا یہ چیز ایسے ہے اور اس کے اس کے اندر یہ یہ معاملات ایسے ایسے ہوتے ہیں ظاہر سی بات یہ نہیں سکھائیں گے تو پھر وہ یہ کہیں گے نہیں ہمیں تو شرم آتی ہے ہم اپنی اولاد کے ساتھ بیٹھ کر ایسے کیسے بات کر سکتے ہیں جی نہیں جب اولاد کے ساتھ بیٹھ کر لوگ جو ہے وہ مزلہ فلمیں دیکھتے ہیں ان کے سامنے کی اولاد موبائل پر کیا دیکھ رہی ہے اور آپ بھی اس وقت ساتھ بیٹھے ہوئے دیکھ رہے ہیں تو اس وقت تو شرم نہیں آ رہی تو دین سکھاتے ہوئے شرم کیوں آ رہی ہے تو یہ سکھانے میں شرم کی بات نہیں ہے شرم آنا یہ بے شک حیا کا تقاضا ہے لیکن اس وقت اس شرم کو ایک طرف رکھ کر ان کو حکم ضروری سکھانا یہ ماں باپ کی ذمہ داری ہے وہ ان کو سکھائیں خود نہیں سکھا سکتے ان کو خود نہیں معلوم تو پہلے خود بھی سیکھیں اور اسی طرح ورنہ تعلیم و تربیت کا اچھا اہتمام کریں یوں ہی جو ہے وہ جس طرح میں نے استنجا کے کی آداب کیے ناپاکی پاکی کے آداب بیان کیے کچھ کھانے کے احکام اسی طرح گھر میں آنے جانے کے احکام آداب ہیں کہ کسی کے گھر جائیں تو ادب یہ ہے کہ وہاں شرارت نہ کریں بیٹھ جائیں ان وہ جو کھانا پیش کریں اس میں عیب نہ نکالیں اس کو ادب سے کھائیں اس کو ضائع نہ کریں وغیرہ وغیرہ یوں ہی صفائی کے احکام ہیں بستر بچھانے بستر کو طے کرنے سو کر اٹھنے کے بعد کے جو احکام ہیں گھر میں مہمان آئیں تو ان کی خاطر داری کے آداب یہ تمام چیزیں اچھے آداب میں آ جاتی ہیں باہر شریعت کا یہ سولواں حصہ ہے اس کے اندر تمام احکام اس طرح کے جو آداب ہیں وہ تفصیل سے بیان کیے گئے ہیں یعنی لباس کے احکام زینت کے احکام پڑوسیوں کے حقوق ہو گئے کھانے پینے کے آداب ہیں اٹھنے بیٹھنے کے سونے جاگنے کے یہ سارے احکام اس میں بڑی تفصیل سے بیان ہوئے ہیں تو آپ چاہیں تو اس کتاب سے بھی مطالعہ کر سکتے ہیں اور اس کی جو تفصیل ہے دعوت اسلامی نے اس کتاب کو بھی شائع کیا ہے اور اس کی شرح کے ساتھ شائع کیا ہے تو یہ حدیثوں کی روشنی میں بیان کیے گئے آداب ہیں اور پھر اپنے اولاد کو اپنے اچھے آداب سکھانے ہیں تو میں سمجھتا ہوں اس زمانے میں اس دور میں آپ کے لیے مدنی چینل سے بڑی کوئی نعمت نہیں ہوگی شاید کہ آپ نہیں سکھا سکتے تو کم از کم دیندار طبقہ دیندار لوگ امیر عالیہ سنت اور دیگر مبلغین وہ بڑے اچھے انداز سے مختلف موضوعات پر مختلف مواقع پر بیانات کرتے ہی رہتے ہیں سکھاتے ہی رہتے ہیں بتاتے رہتے ہیں باقاعدہ اب تو بچوں کے سلسلے بھی کڈز مدنی چینل کے نام سے باقاعدہ مدنی چینل کا سلسلہ ہے وہ ہوا کرتا ہے آپ وہ دیکھیں وہ دکھائیں بچوں کو اب ہمارے بچوں کو چونکہ ہم دکھاتے نہیں کارٹون کی صورت میں بھی دیکھیے دعوت اسلامی نے باقاعدہ جاری کیے ہیں مدنی کارٹونس تو اس کے اندر بھی بڑے اچھے آداب باقاعدہ ان کارٹون کارٹون کے دکھانے دکھانے میں ایک طرح سے ان بچوں کے لیے جس کو کہنے کے کہ ذہنی سکون کے طور پر بھی وہ چیز دکھائی جاتی ہے اور ساتھ ساتھ اس میں سکھایا بھی جاتا ہے تو ہمارے بچے جو ہے وہ آج کل ایسے کارٹونز ایسی گیمز کھیلتے ہیں جن کی وجہ سے وہ بے حیائی دیکھ رہے ہیں بے حیائی سیکھ رہے ہیں تو ہم اپنی اولاد کو وہ نہ دکھائیں خود نہیں کر سکتے یہ کام تو آپ کے لیے دعوت اسلامی کر رہی ہے یہ کام تو اپنے گھر میں صرف ایک کام اتنا تو کر سکتے ہیں کہ آپ مدنی چینل آن کر دیں بس چلا دیں باقی وہ کچھ نہ کچھ سیکھتے رہیں گے آپ بھی سیکھیں آپ بھی بیٹھ کر دیں گے ایسا نہ ہو کہ ان کو دکھانے کے لیے بولیں بہت یہ دیکھیں اور آپ موبائل میں جو ہے وہ ہر وقت سوشل میڈیا یوز کریں تو پھر وہ ایسے نہیں سیکھنے والے آپ کو پہلے اپنے ساتھ ان کو بٹھانا ہوگا ان کو بتانا ہوگا ان سے پوچھنا ہوگا ان کو سکھانا ہوگا یوں جو ہے وہ اپنی اولاد کی اچھی تربیت کرنا یہ والدین کی ذمہ داری ہے تو یہ بنیادی طور پر میں نے وہ حقوق بیان کیے ہیں اولاد کے خاص طور پر کہ نام رکھنا اسی طرح ان کے ان کو اچھے آداب سکھانا اور نکاح سے پہلے اچھی اچھے اچھی جگہ نکاح کرنا اور والدین اولاد کے رہنے کا کھانے پینے کا ان کے پہننے کا انتظام کرنا یوں ہی والدین کی یہ بھی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنی اولاد کو جب بیمار ہوں تو ان کا علاج بھی کروائیں یہ بھی اولاد کا والدین پر حق ہے ایسا نہ ہو کہ انہیں چھوڑ دیں اور یہ حق یاد رکھیے کہ کم از کم بالغ ہونے تک تو ہے ہی ہے جب بالغ ہو گئے تو اب بالغ ہونے کے بعد پھر جو ہے وہ اولاد کا یہ چھٹا یعنی چھٹا حق یہ لازم آ جاتا ہے کہ وہ ان کا نکاح کروائیں اس کے متعلق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی تفصیل سے احادیث بیان فرمائی ہیں آپ صلی اللہ علیہ ولیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس طرح لڑکیوں کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص اپنی لڑکیوں کی پرورش کرے لڑکیوں سے متعلق بیٹیاں اور بہنیں دونوں علماء نے لکھا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اپنی بہنوں کی اپنی بیٹیوں کی پرورش کرے ان کو ادب سکھائے ان پر مہربانی کرے حتی, حتیٰ کہ اللہ تعالیٰ انہیں بے نیاز کر دے یعنی ان کو ضرورت نہ رہے یعنی ان کا نکاح ہو جائے تو اللہ تبارکہ ایسے شخص کے لیے جنت واجب فرما دیتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی ارشاد فرمایا کہ جو اپنی اولاد کو اچھے حقوق سکھائے اور اچھے حقوق سکھانے کے ساتھ ساتھ ان کے بالغ ہونے تک ان کو پھر ان کے جب بالغ ہو جائیں تو ان کا اچھی جگہ نکاح کرے تو فرمایا میں اور وہ جنت میں یوں ایک ساتھ ہوں گے کتنی بڑی فضیلت ہے تو اولاد کو اچھے حقوق سکھانا اور اس کے بعد ان کا اچھی جگہ نکاح کرنا یہ بھی والدین کی ذمہ داری ہے اور آخری بات یہ عرض کر دوں کہ خاص طور پر جسے جس رسول اللہ صلی اللہ علیہ نے بیان فرمایا ہے کہ ان کے ساتھ مہربانی اور شفقت کا سلوک کرنا جس طرح آج کل ماں باپ اپنی اولاد پر بسا اوقات یا تو بالکل ہی فری ہینڈ دے دیا ہے کہ وہ جو مرضی کریں اچھا کریں برا کریں کوئی پرواہ نہیں ہے بالکل جو نہ صرف نظر ان سے آنکھ بند کر لی یا پھر اتنی سختی کرتے ہیں کہ وہ اولاد ہی متنفر ہو جاتی ہے ماں باپ سے نفرت کرتے ہیں ان سے وہ بھاگنے لگتے ہیں ان سے وہ دور ہٹتے ہیں اور خاص طور پر آج کے دور کے حساب سے دیکھا جائے تو اولاد کو ماں باپ کے لیے یہ بھی ضروری ہے کہ وہ اپنا وقت دیں ان کو ان کے ساتھ بیٹھ کر ان سے پوچھ پوچھ کریں کہ ان کی صحبت کیسی ہے کن لوگوں کے ساتھ اٹھ بیٹھ رہے ہیں کیا جو ہے وہ کہاں جا رہے ہیں وہ کیا پڑھ کر آ رہے ہیں پڑھنے کے بعد پھر وہ کیا اس پر عمل کر رہے ہیں یہ ساری چیزیں آج دیکھیے ماں باپ یہ تو پوچھتے ہیں بھائی تم اسکول گئے نہیں گئے ہاں تم نے چھٹی تو نہیں کی یا تمہارا رزلٹ کیا آیا وغیرہ وغیرہ یہ چیزوں کی ان سے معلومات رکھتے ہیں کبھی ان سے یہ نہیں پوچھتے کہ تم مدرسے گئے نہیں گئے یا مدرسے کا پوچھ بھی لیتے ہیں تو پھر کبھی ان سے یہ نہیں پوچھتے بھائی تم نے آج نماز پڑھی یا نہیں پڑھی کیوں باپ خود نماز نہیں پڑھتا ماں خود نماز نہیں پڑھتی تو ان کی دینیات کا خیال رکھنا یہ بھی ماں باپ کی ذمہ داری ہے اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں کیا بیان فرمایا کہ جب بچہ سات سال کا ہو تو اس کو نماز کا کہو اور جب دس سال کا ہو جائے تو اس کو مار کر نماز پڑھاؤ کتنے ایسے ماں باپ ہیں جو آج اپنی اولاد کو نماز کے لیے مارتے ہوں نہیں کرتے یہ اولاد کا حق ہے ماں باپ کی تو ذمہ داری ہے آج ان کو اگر بچپن سے ہی نمازوں کی عادت ڈالیں گے تو وہ کل کو نمازی بنیں گے ماں باپ نے نماز پڑھنے کی عادت نہیں ڈالی اور خود بھی نہیں پڑھی تو پھر ان سے بھول جائیں کہ وہ نیک بنیں گے جب آپ نے ان کو اللہ کا فرما بردار نہیں کیا تو وہ یہ بھول جائیں کہ وہ آپ کے فرما بردار ہوں گے اگر اگر آپ نے ان کو اللہ کا فرما بردار بنا دیا تو پھر آپ توقع کریں گے وہ آپ کی فرما برداری کریں گے تو اس لیے ان سے نمازوں کا پوچھیے کہ وہ نماز پڑھ رہے ہیں یا نہیں اور اس طریقے سے ان کی خبر گیری رکھیں اور جو فی زمانہ آج کل کے پرفتن دور کے حساب سے کہ ان کو اکیلے نہ چھوڑیں خاص طور پر کسی برے دوست کے ساتھ نہ بھیجیں کسی دوست کے ساتھ برے دوست کے ساتھ اٹھنے بیٹھنے نہ دیں پھر آج کل جس طرح موبائل ہاتھ میں ہے تو اکیلے میں ان کو یعنی جب ٹی وی دیکھیں تو گھر میں سب کے سامنے بیٹھ کر اور اس پر بھی دینی دینی چیزیں دیکھیں آج کل کے ڈرامے فلمیں ہرگز نہ دیکھنے دیں یوں ہی اگر کمرے میں وہ پڑھائی کے نام پر لیپ ٹاپ لیپ ٹاپ یوز کر رہے ہیں یا کمپیوٹر یوز کر رہے ہیں تو وہ بھی ماں باپ کی آج کے حساب سے ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ ان کو تنہائی میں استعمال نہ کرنے دیں بلکہ اپنے سامنے کہ ایسی جگہ جہاں کامن روم ہو کہ جس میں سب کا آنا جانا ہو کہ وہ اس کی نظر میں رہے کہ کون بچہ گھر میں بیٹھ کر کمپیوٹر پر یا لیپ ٹاپ پر یا ٹیبلٹ پر یا موبائل پر وہ کیا کرتا ہے تو اِس لی اس لیے ماں باپ اپنی نظر نگرانی رکھیں گے وقت و ان کا موبائل بھی چیک کریں جس طرح آج کل بچوں کو موبائل دیے ہمیں لوگوں نے ان کا موبائل بھی چیک کریں بول دیں ہی نہ بچپن میں ان کو اتنی ضرورت نہیں جب بالی ہو جائیں یا وہ آنے جانے لگیں کہیں بہت زیادہ تو اس وقت بھی جو ہے وہ بغیر ٹچ کے آپ کی پیڈ موبائل دیں لیکن ظاہر سی بات ہے کہ کتنا وہ روک ٹوک کریں گے تو روک ٹوک بھی رکھیں تو چونکہ جدید ذریعے ہیں کہ آپ ان کا موبائل اپنے پاس اپنے ریکارڈ میں یوں رکھ سکتے ہیں ہے وہ ان کے پاس لیکن ان میں وہ جو کچھ ایکٹیویٹی کر رہا ہے وہ آپ گھر میں اپنے بیٹھے بیٹھے موبائل کے ذریعے خود بھی چیک کر سکتے ہیں تو ایسے سسٹم موجود ہیں کہ جن کے ذریعے آپ کو پتہ رہے کہ آپ کا بچہ کیا کر رہا ہے تو یہ ساری نگرانی رکھیں گے تو چونکہ ادب اپنی جگہ ہے اور روب بھی ماں باپ کا اپنی جگہ ہے تو ماں اولاد پر جتنا روب ماں باپ کا ہوتا ہے شاید اتنا کسی کا نہیں ہوتا وہ کوئی برائی کرے گا بھی تو ماں باپ کے روب میں آ بھی جائے گا اگر اسے لانے کی کوشش کی لیکن اگر وہ ہاتھ سے نکل گیا تو پھر آپ بھول جائیں کہ پھر وہ آپ اسے راستے پر لا سکتے ہیں ورنہ دیکھیے کہ آج کل کی اولاد ماں باپ کی نا عدم توجہ کی وجہ سے نشہ کر رہی ہے اسکولوں میں جا کر نشہ سیکھ کر آ رہے ہیں ما اللہ وہ برے کام سیکھ کر آ رہے ہیں چوری سیکھ رہے ہیں تو آپ کا اصل سرمایہ تو آپ کی اولاد ہے تو اس لیے اولاد پر توجہ دیں جتنی دے سکتے ہیں پھر اللہ سے دعا کریں یہ بھی اولاد کا حق ہے قرآن کریم میں دیکھیے بیان کیا گیا ہے اللہ تعالیٰ نے بیان کیا حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنی اولاد کے لیے دعا کی ہم پڑھتے ہیں رب جعالی مقیم و من ضرریتی یا اللہ میری اولاد کو اولاد کو نماز قائم کرنے والا بنا تو ضروریت کی دعا مانگ پھر ربنا نا لنا من نزواجینہ و ضروریاتی قرۃ یا اللہ میری اولاد کو میری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا کیونکہ یہ اولاد گئی تو آپ کا دنیا میں کچھ بچا نہیں سب سے بڑی جو نعمت آپ کے لیے دنیا میں ہے میں سمجھتا ہوں وہ اولاد ہے یہی سب سے بڑا سرمایہ ہے اس کو محفوظ کیجیے اس کی فکر کیجئے آپ چلے جائیں گے آپ کی اولاد پیچھے باقی رہے گی آپ کی نسلوں کی صورت میں آپ کا یہ سرمایہ باقی رہے گا اس کو اگر اچھا کر گئے تو یہ آپ کے مرنے کے بعد بھی آپ کی قبر میں آپ کا سکون کا ذریعہ ہوگا اور یہ اگر بگاڑ گئے تو آپ کے مرنے کے بعد یہ آپ کو بھی گالیاں دیں گے اور لوگوں سے بھی گالیاں کھائیں گے اور آپ ہی کی بدنامی کا سبب بنیں گے اس لیے ان چیزوں کو بڑی دھیان سے سمجھ کر ان پر عمل کریں اور ان چیزوں کو سیکھ کر ضرور اپنی اولاد کو سکھائیں اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں اولاد کے حقوق اور بھی بہت سارے ہیں یہ ساری تفصیل سے علماء سے وقتاً فوقتاً سیکھتے رہنے اور پھر ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے آئندہ درس میں انشاءاللہ ماں باپ کے حقوق بیان ہوں گے جو اولاد پر لازم ہیں